बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और मकबूल जान के साथ। नाजरीन, पाकिस्तान की मैशियत जो है वो हमेशा मौजू बहस रही है और ख़ास तौर पर गुज़िश्ता 2.5 साल के दौरान माशी मैदान में कई कामयाबियों के दावे भी किए गए और कहीं नाकामियों का जिक्र भी होता रहा। तो आज हम जिक्र करेंगे कि पाकिस्तान की मैशियत जो है टैक्स कलेक्शन के हवाले से क्यों बारहा नाकाम होती रही, और बड़े अहम मेहमान हमारे साथ होंगे। आज के अहम मौज़ूआत में जो ब्रॉडशीट के हवाले से कमेटी है उसकी सरबराही जो है वो दी गई है जस्टिस अजमत सईद साहब को, तहकीकात करेंगे, ये अहम पेशरफ्त है। साथ ही साथ एक और जो पाकिस्तान ने डोजियर पेश कर रखा है अक़वाम मुत्तहिदा में, और साथ ही साथ भारत की जो झूठ फैलाने वाली फैक्ट्रियां पकड़ी गई हैं वो भी मौजू होगा, और अमेरिका के सदर का पहला दिन जो है वो कैसा गुजरा और कौन कौन से अहम इकदाम उठाएं, ये मौजू बहस होंगे। लेकिन बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब, वो है इकॉनमी। और इकॉनमी के हवाले से FBR के साबिक चेयरमैन शब्बर जैदी साहब, जो आजकल खबरों में भी है, बड़े दबंग अंदाज में वो FBR में आए, उन्होंने इस्लाहात की कोशिश की और बिल आखिर थक हार के वापस चले गए। आज हम उनको वेलकम भी कहेंगे अपने शो के अंदर और उन नाकामियों का भी पूछेंगे कि क्यों शब्बर जैदी साहब नाकाम हुए अपने इस्लाहात नाफिज करने में और क्यों पीछे हट के बैठ गए। और ये साहब, मेरा ख्याल है कि शब्बर जैदी साहब। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं? अच्छा शब्बर जैदी साहब, पिछले दिनों मैंने आपकी गुफ्तगू सुनी, उसके ऊपर मैंने कॉलम भी लिखा जो आपने बाबर अली साहब के हवाले से की थी कि ये फ्लाइट ऑफ कैपिटल यहाँ से हो रही है और ये सबको, और अमूमन आप तो एक ज़ाहिर बात है FBR के चेयरमैन रहे और उसके अंदर जो एक पूरे का पूरा एक स्टेटस को है। सिर्फ ये बताइएगा कि आपने स्टेटस को मेंटेन करने वाली जो कुव्वतें हैं, जो ब्यूरोक्रेटिक डिक्टेटरशिप है, उससे शिकस्त कैसे खाई? देखिए और यह साहब, पहली बात तो ये कि अब मेरे से बात करने का कोई ज्यादा फायदा नहीं, क्योंकि मैं तो अब वापस आ चुका हूँ। ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं ये बात बिल्कुल आपको क्लियर कर दूं कि पाकिस्तान के फाइनेंशियल मैटर्स पर, फॉरेन एक्सचेंज मैटर्स पर, ये जब ये बात ब्रॉडशीट की हुई है और जो फाइनेंशियल के इश्यूज हैं, उस पर जितनी इंफॉर्मेशन मेरे पास है वो शायद पाकिस्तान में शायद किसी के पास नहीं हो। मैं तारीफ में नहीं कह रहा, क्योंकि मैंने 40 साल गुजारे हैं इस प्रोफेशन में। मैं स्टेट बैंक के बोर्ड पे भी रहा हूँ, मैं स्टॉक एक्सचेंज का भी डायरेक्टर रहा हूँ 5 साल, मैं इंस्टीट्यूट का प्रेसिडेंट भी रहा हूँ। तो मैं जो कुछ जानता हूँ वो शायद पाकिस्तान में बहुत कम लोग जानते हैं। ठीक, मगर मैं नहीं चाहता कि पाकिस्तान में लोगों की इज्जत को उछाला जाए। मगर जब लोग मजबूर करते हैं इस बात पर कि वो एक आदमी को बार बार ये कह के कि जी आप ने कुछ नहीं किया, और मैं पहली बात तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये बात गलत है कि मैंने कुछ नहीं किया। मैं जब इमरान खान के पास गया था, मैंने उनको उस वक्त भी कहा था कि मैं 6 महीने से साल तक रहूंगा। ठीक है। उसके बाद मेरा इरादा था, मगर उनका इरादा था कि वो आप मुझे 3 साल 2 साल रखते, मगर मैंने कहा था मैं 6 महीने रहूंगा, वो उसकी बात है। मगर जो मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि मैं बिल्कुल साफ अल्फाज में कहना चाहता हूँ कि मैं ब्यूरोक्रेसी के सामने नहीं हारा और ब्यूरोक्रेसी ने मुझे तंग नहीं किया। मैं इसको बिल्कुल बबांगे दौल कह रहा हूँ, ब्यूरोक्रेसी ने मुझे तंग नहीं किया। उन्होंने मेरे ये मैं जरूर कह सकता हूँ कि उन्होंने उस तरह कोऑपरेट नहीं किया कि जो करना चाहिए था, मगर उन्होंने जो मैंने छोड़ा उसकी वजह ब्यूरोक्रेसी नहीं थी। ठीक, मैं आपने एक प्रोग्राम में पहले भी कहा था कि मैं उस दिन मायूस हुआ जिस दिन मैंने यंग ऑफिसरों को बुलाया, और जब मैंने एक रिफॉर्म का एजेंडा दिया और यंग ऑफिसर को बुलाया और उन्हें मैंने कहा कि जी हम ये चाहते हैं कि आपकी मार्केट बेसिस की वेजेस हो और अगर उसमें हायर एंड फायर हो, और जिस तरह कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन में होता है, जिस तरह स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में। उन्होंने कहा नहीं, ये नहीं, हमें ये नहीं चाहिए। उसमें एक खातून थी, यंग लड़की थी, ब्राइट सी स्टूडेंट थी। मैंने कहा मैडम आप मुझे बताइए, क्या आप नहीं चाहती कि आपके पास भी गाड़ी हो, क्या आप नहीं चाहती कि आपके पास भी रेस्पेक्टेबल सैलरी हो? उन्होंने कहा नहीं, मैं रिक्शे में आना के लिए तैयार हूँ, मुझे सिर्फ ये चाहिए कि जब रिक्शे वाले का चालान हो तो मैं कह सकूं कि मैं सरकारी अफसर हूँ। जब मैंने ये बात एक यंगस्टर के हाथों से सुनी तो मैंने ये तकरीबन ये रियलाइज कर लिया था कि ये जो स्ट्रक्चर ब्यूरोक्रेसी का, सिविल ब्यूरोक्रेसी का बना हुआ है, ये हम तब्दील नहीं कर सकते। और ये साहब, मैं ये बता दूं आपको कि मेरे ग्रैंडफादर एक ब्यूरोक्रेट थे और हम लोगों की फैमिली ब्यूरोक्रेट्स की है, मगर वो उनको चलाने वाले अंग्रेज थे जो कि ब्यूरोक्रेसी को चलाना जानते थे।
ٹھیک یہ جو براؤن صاحب ہے نا صحیح کہہ یہ رہے ہیں گورے صاحب سے بھی خراب ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ مجھے بتائیے گا کہ ظاہر بات ہے کہ بیوروکریسی میں خود 25 سال گزارے ہیں, بیوروکریسی میں ایک تصور یہ بن گیا ہوا ہے کہ عزت اس کی ہے جو نقصان پہنچا سکتا ہے, اور نقصان پہنچانے والے کے پاس اختیار بہت زیادہ ہے. یہ مجھے بتائیے گا کہ آپ نے ایک لفظ استعمال کیا تھا اپنے مختلف گفتگو کے اندر کہ یہ بیسیکلی ایلیٹس کے ہاتھ میں یہ رگمال بن گیا ہوا ہے ملک. آپ یہ مجھے بتائیے کہ ان ایلیٹ جو ہیں وہ کیسے قابو کر کیا ہوا ہے اس پورے ملک کے پولیٹیشینز کو بھی, بیوروکریسی کو بھی, اور باقی سارے لوگوں کو. دیکھیے اور یہ مقبول خان صاحب, میرا جو پروفیشن ہے وہ فائنینس سے ریلیٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے, اور زندگی کا ہر دور اور زندگی کا ہر شعبہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ فائنینسز کو کون کنٹرول کر رہا ہے, کس کے پاس کتنا کیش ہے خرچ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. آپ مجھے بالکل سمپل بات یہ بتائیے کہ پاکستان میں قومی اسمبلی کی 370 نشستیں ہیں. اگر کوئی پارٹی 200 نشستوں پہ الیکشن لڑنا چاہتی ہے ٹھیک ہے, تو ایک نشست کے لیے اس کو چاہیے کم از کم 10 سے 20 کروڑ روپیہ. ٹھیک ہے, بالکل. یہ کہاں سے آئے گا؟ ٹھیک, یہ کہاں سے آئے گا مجھے بتائیے ذرا. بالکل درست. اور جب یہ کہاں سے آئے گا تو پھر آپ اس کو سمجھے میں کیا کہہ رہا ہوں, کون بندہ کس کو فائنینس کر رہا ہے. اور یہ بھی میں بتا دوں آپ کو کہ ایز لائک ان امریکہ ایک آدمی دونوں پارٹی کو فائنینس کرتا ہے, بعض اوقات تینوں پارٹی کو بالکل کرتا ہے. تو اب جس نے فائنینس کیا ہے وہ کیا بینیفٹ لیتا ہے, اس کا کیا انٹرسٹ ہے, ان کے کیا مفادات ہیں, وہ میں اور آپ میں تو شاید جانتا ہوں, مگر میں پبلکلی اس کا زیادہ بیان کرنا نہیں چاہتا. مگر مجھے لگتا ہے کہ شاید ایک دن آئے گا کہ ہمیں اس کو بیان کرنا پڑے گا. اچھا یہ جو فورن ایکسچینج, یہ براڈ شیٹ والا جو مسئلہ جو آیا ہوا ہے, جو پاکستان کا جو کیپٹل, جس پہ میں نے آپ سے بات شروع کی تھی کہ جو بابر علی صاحب نے آپ کو کہا کہ یہ لوگ جا کے مالٹا میں نیشنلٹیاں لے رہے ہیں, باقی جگہ لے رہے ہیں, جو پیسے لے رہے ہیں, ان کے ساتھ ایک دن وقت ایسا آ جانا ہے کہ ان کی حکومتیں ان کو بلانا ہے, ان کو کمرے میں بند کرنا ہے, ان کو لگانے ہیں لتر اور کہنا ہے نیشنلٹی بھی واپس پیسے لاؤ اور بھاگ جاؤ یہاں سے. مجھے یہ بتائیے گا ان کو کون سی چیز مجبور کرتی ہے پاکستان, کیا پاکستان کا ٹیکس سسٹم اتنا برا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ٹیکس دینے پڑتے ہیں, یا پاکستان کے اندر بیوروکریٹک کوئی چیز ایسی ہے, کمپیلنگ فیکٹر کیا ہے کہ یہاں سے اٹھتے ہیں کینیا میں جا کے فیکٹری لگا لیتے ہیں, یہاں سے اٹھتے ہیں بنگلہ دیش چلے جاتے ہیں. لیکن دو باتیں میں آپ کو کلیئر کر دوں. پہلی بات یہ یاد رکھیں کہ کوئی پاکستانی بزنس مین ایکسپٹ ایک دو کے علاوہ باہر ایک پیسہ نہیں کما سکتا, ان کے پاس وہ صلاحیت ہی نہیں ہے. انٹرنیشنل لیول پہ تو یہ کام ہی نہیں کر سکتے, یہ باہر جا کے ڈپازٹ رکھتے ہیں, فلیٹ خریدتے ہیں. مجھے بتائیے نا کس فیملی کے پاس کیا کاروبار ہے حسین نواز کا, حسن نواز کا فلیٹ کا کام ہے نا, ریل اسٹیٹ کا. بالکل ٹھیک ہے نا. تو مجھے آپ بتا دیں کہ کون سا پاکستانی بزنس مین جا کے باہر کامیاب ہوا ہے. بہت سے لوگ گئے تھے, اسی زمانے میں سائیکلز بھی گئے تھے, بہت لوگ گئے, میاں صاحبان نے فیکٹری لگائی. تو یہ تو آپ بھول جائیں کہ یہ کاروبار کر سکتے ہیں باہر جا کے, یہ تو آپ بالکل بھول جائیں. ٹھیک ہے. اب آ جائے, بابر صاحب نے مجھے کہا, اور اگر میری زندگی 40 سال صرف کاروباری لوگوں کے ساتھ گزری ہے, اگر میں پاکستان میں کسی کاروباری شخصیت کی دل سے عزت کرتا ہوں تو وہ سید بابر علی ہے. اس لیے ہے کہ میں نے ان کی ویلتھ اسٹیٹمنٹ بھی دیکھی ہے, میں نے ان کی بزنسز بھی دیکھی ہیں, مجھے پتا ہے کہ کیا ہے. اچھا کمنگ بیک کہ یہ کیوں جاتے ہیں, یہ اس لیے جاتے ہیں سر کہ ان کو اپنے اوپر کانفیڈنس نہیں ہے. اچھا میری بات دوبارہ سمجھو میں کیا کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے. انہوں نے سپوز کریں کہ میرے پاس اگر $100 ملین ہے ایکسس, تو مجھے یہ پتا ہے کہ میرا بیٹا اتنا نالائق ہے اور وہ اتنا بگڑ چکا ہے کہ اس کو آگے جا کے پیسے چاہیے خرچ کرنے کے لیے, تو سب بہتر ہے کہ میں اس کو لندن میں 2-4 فلیٹ دے دوں, دبئی میں چھوٹا کر دوں, کیونکہ پاکستان میں الٹیمیٹلی ایک انصاف نے آنا ہے اور لوگوں نے جا کے ان کو بہت مارنا ہے. تو اس لیے یہ جو بنیادی ان کا فلسفہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی آنے والی نسلوں کے لیے ایک سیکیورٹی کی لینا چاہتے ہیں. دوسرا ایک صاحب نے مجھے بڑی انٹرسٹنگ بات بتائی, میں نے کہا جی آپ نے مالٹا کی نیشنلٹی کیوں لی؟ انہوں نے کہا یار مالٹا کی نیشنلٹی اس لیے لی کہ میں جب ہیتھرو ایئرپورٹ پہ اترتا ہوں تو لمبی سی لائن لگ جاتی ہے پاسپورٹ کی, تو مالٹا پاسپورٹ مجھے ڈائریکٹ سیدھا گزار دیتا ہے. ٹھیک ہے نا جی. تو یہ ہے. اچھا اب آخری بات یہ ہے کہ جو ہمارے ایک بہت قریب ملک ہے دبئی, انہوں نے ایک اکنامی کریٹ کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, ان کے وہ اچھے ہیں برے ہیں, مجھے اس کے بارے میں کوئی کمنٹ نہیں کرنا. انہوں نے ایک لائف کا ایلوژن دیا ہے, ایک طریقہ زندگی کا دیا ہے. وہ طریقہ شاید کراچی لاہور میں نہیں ہو تو وہ اس کو لوگوں کو ایڈمائر کرتا ہے, وہ ایک گلیمرس ہے. مگر آپ نے جو بات کی نا ایلیٹ کی, تو سر
دیکھیں میں بڑی صاف بات کہنا چاہتا ہوں، میں ہسٹری کا طالب علم ہوں. یہ ملک ایلیٹ نے بنایا تھا، جی جی. ایلیٹ کے لیے بنایا تھا اور ایلیٹ کے پاس ہی رہے گا. اچھا صبر بھائی، ہم یہاں پہ بریک لے رہے ہیں، بریک ہمارے ساتھ رہیے گا، آپ سے دوبارہ گفتگو کا سلسلہ شروع کریں گے بریک کے بعد.